السلام عليكم. السلام عليكم. ये جی ہم ہری پورہ ہزارہ ڈویژن میں ہیں دریائے دوڑ کے پاس اور یہ یہاں پہ بہت ہی پیارے باغات ہیں جہاں پہ طرح طرح کے پھل لگے ہوئے ہیں. یہ سامنے امرود کا درخت ہے. یہ بہت ہی پیارے باغات ہیں اور یہ ہے دریائے دوڑ جس میں کہ پانی خصوصاً ٹھیک مقدار میں ہی ہے. میں تھوڑا نیچے اتر سکتا ہوں ایزیلی. اور یہ ماشاءاللہ سے پہاڑ ہیں. یہ بہت پیارا منظر پیش کر رہے ہیں یہ جو پہاڑ ہیں. یہ پانی اس میں سے گزر رہے ہیں یہ بھائی. یہ میرے بھائی علی رضا جعفری اس وقت اندر جانے کی کوشش میں ہیں. سفر ہونا بھائی اتھو جا نہیں رہے بھائی. کتنا سفر ہونا پیدل اتھو؟ کتنے منٹ کا سفر ہونا پیدل؟ یہ پیدل کتنے منٹ میں چلا جاتا ہے بندہ ادھر؟ جی دس منٹ میں. صحیح ہو. اوپر دربار ہے کوئی؟ دربار ہے کوئی؟ پہاڑوں میں گھر بسے ہوئے ہیں اور یہ بہت ہی پیارا دربار ہے ایک پہاڑ کے اوپر. دریائے دوڑ ہے جی. یہ بغات ہیں پیارے. پکچر بھی بنا لو جی. مووی سارا چل رہی ہے. مووی سارا چل رہی ہے. پکچر بنا لو. دیکھی کہ گر نہ جائیں. آرام سے لالا. Yeah, I don't know.